کراچی ہل پارک میں نجی سکول کی جانب سے اضافی فیس وصولی کی درخواست پر سماعت سندھ ہائی کورٹ نے سکول انتظامیہ کو مختلف پروگرامز کے نام پر فیس لینے سے روک دیا ختم کرو بند کرو ایسے سکول پرائیویٹ سکول والوں نے تعلیم کو کاروبار بنا دیا ہے جسٹس محمد علی مظہر کے ریمارکس وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں جنوبی پنجاب صوبے پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا تعاون چاہتے ہیں بل جلد اسمبلی میں لے جائیں گے جب صوبہ بنے گا اسمبلی فیصلہ کرے گی کہ مرکز کہاں ہو سندھ میں کرونا وائرس کے خلاف اقدامات طلبہ اور والدین غیر یقینی کی صورتحال میں مبتلا وزیر تعلیم سندھ 16 مارچ سے میٹرک امتحانات پر بازد محکمہ صحت کی ایڈوائزری میں طلبہ کو بڑے اجتماعات سے دور رہنے کی ہدایت امتحانی مراکز میں ہزاروں طلبہ ایک ساتھ امتحان دیتے ہیں ہم کیا کریں بورڈ انتظامیہ بھی پریشان پاکستان میں کرونا وائرس سے متاثرین کی تعداد 19 ہو گئی سندھ میں ایک اور مریض صحتیاب جنہیں نزلہ اور بخار ہے وہ میچ دیکھنے اسٹیڈیم میں نہ آئیں وزیر اعلیٰ کی اپیل ملک بھر میں تمام ایئرپورٹس پر طیارے سے اترنے کی اجازت ہیلتھ ڈکلریشن فارم سے مشروط 16 ایویشن نے ہدایت نامہ جاری کر دیا فیس بک انٹرنیشنل کے وفد کی معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا سے ملاقات کرونا وائرس سے آگہی کے لیے تعاون کی پیشکش ظفر مرزا کہتے ہیں کہ وائرس سے بچاؤ کے لیے آگہی بہت ضروری ہے امریکی صدر ٹرمپ نے یورپی ممالک سے پروازوں پر 30 روز کے لیے پابندی عائد کر دی اطلاع جمعے کی شب سے ہوگا امریکہ اور برطانیہ کے درمیان پروازیں جاری رہیں گی صدر ٹرمپ کہتے ہیں کہ یورپی یونین نے کرونا سے نمٹنے کے لیے فوری اقدامات نہیں کیے امریکی اداکار ٹام ہینکس اور ان کی اہلیہ زیٹا ولسن بھی کرونا وائرس کا شکار ہو گئے سوشل میڈیا پر اداکار نے لکھا کہ نزلہ زکام کی شکایت پر کرونا ٹیسٹ کروایا جو پازیٹو نکلا ہے اب آئسولیشن میں وقت گزاریں گے افغان امن معاہدے پر عمل درآمد ایک قدم اور آگے افغان حکومت نے بین الافغان مذاکرات کے لیے ٹیم تشکیل دے دی افغان پارلیمنٹ سے 5 نام شامل امریکی نمائندے خصوصی نے زلم خلیلزاد مزید ارکان کا چناؤ بھی کر سکتے ہیں سرکاری حج اسکیم کے تحت قرآن اندازی آج شام ہوگی انتظامات مکمل درخواست گزاروں کو نتائج کی اطلاع بذریعہ ایس ایم ایس دی جائے گی اسٹاک مارکیٹ میں مندی 100 انڈیکس میں 731 پوائنٹس کمی 36,941 پر ٹریڈنگ جاری فیصل آباد میں 2 ارب سے زائد لاگت سے بنے جھال انڈر پاس کی تعمیر میں بڑا نقص بارش کے پانی کی نکاسی نہ ہونے پر انڈر پاس تالاب میں تبدیل ہو گیا ٹریفک جیم کے باعث شہری اذیت سے دوچار اسلام آباد لاہور سمیت کئی شہروں میں گرج برس اور یالہ باری پہاڑوں پر برف باری شہر قائد میں بھی تیز ہوائیں محکمہ موسمیات نے بارشوں کا سلسلہ کل تک جاری رہنے کی پیشگوئی کر دی اور پاکستان سپر لیگ کا میلہ کراچی میں جاری آج نیشنل اسٹیڈیم میں کنگز اور قلندرز آمنے سامنے ہوں گے گزشتہ روز ملتان سلطانز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کا میچ بارش کے باعث منسوخ ہو گیا دونوں ٹیمز کو 1-1 پوائنٹ دے دیا گیا